بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وقال تبارك وتعالى أيضا: إنا كفيناك المستهزئين. معزز علماء کرام، دینی بھائیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، اس وقت مجھے آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کے سامنے ایک ایسے موضوع پر کچھ دیر گفتگو کرنے کا مکلف کیا گیا ہے جس موضوع نے یا جس عنوان نے یا جس مسئلے نے ہم میں سے سبھی بھائیوں اور بہنوں کے جذبات اور ان کے احساسات کے ساتھ کھلواڑ کیا، اس کو ٹھیس پہنچائی، تکلیف ہوئی سبھی مسلمانوں کو، کچھ نادانوں کی نادانی سے بھری اس حرکت کی وجہ سے صرف کسی قوم کا، کسی نبی کا، کسی ایک خاص معزز شخصیت کا یا کسی خاص مزاج رکھنے والے گروہ کا نقصان نہیں ہوا. دنیا اگر ہوش کے ناخن اگر لے تو حقیقت میں اس سے انسانیت کا سر شرم سے نیچے جھکا ہے. میں اس وقت آپ کے سامنے موضوع کو زیادہ پھیلانے کے بجائے اس موضوع کا میری اور آپ کی زندگی سے کیا تعلق ہے اور اسلامی شریعت اس قسم کے حالات میں ہم اور آپ کو کن تعلیمات کو اپنانے کی تعلیم یا ہدایت دیتی ہے، اس پر اپنی توجہ مرکوز رکھوں گا اور کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا. میرے بھائیوں، میں اور آپ سب یہ جانتے ہیں کہ اسلام میں داخلہ کسی مسلمان کا ہوتا ہے تو وہ کلمے کے اقرار سے ہوتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اس کلمے کا جو دوسرا حصہ ہے، دوسرا جز ہے، اس کا تعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب سے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار سے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں سے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق یہ دین کی بنیاد ہے اور یہ تعلق عقیدے کا بھی ہے، عقیدت کا بھی ہے. اور یہ ایک ایسا مقام ہے جہاں ہماری عقیدت ہمارے عقیدے کا جز ہے. نبی سے محبت، نبی سے عقیدت، نبی سے الفت، نبی پر فدا ہو جانے کا ایک جذبہ، نبی پہ قربان ہو جانے کا جذبہ، نبی پہ اپنا سب کچھ لٹا دینے کا ایک جذبہ، یہ میرے اور ایمان کا ایک لازمی حصہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں اس حقیقت کی طرف توجہ دلائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یاد رکھنا، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، تمہارے نزدیک تمہارے اپنے والدین، تمہاری اپنی اولاد
اور تمام لوگوں سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں، پسندیدہ نہ ہو جاؤں، چہیتا نہ ہو جاؤں، اس وقت تک تمہارا ایمان ایمان نہیں۔ نبی سے تعلق اور محبت رکھنا ایک مومن کی ایمان کی بنیاد ہے، اور جو آدمی اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے وہ اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ اس کے اس اقرار کا مطلب ہی یہ ہوا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا اعلان کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، اس اعلان کا سب سے واضح پیغام یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ذات پر، ہمارے مال پر، ہمارے مفادات پر، ہمارے ساری چیزوں پر اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد کسی کا حق بنتا ہے تو وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ ہمارا سب کچھ ان پہ قربان ہے، ہماری ساری چیزیں ان پہ لٹا کر بھی ہم یہی سمجھتے ہیں کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ ایک مسلمان کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور وابستگی کسی سیاسی لیڈر سے وابستگی کی حیثیت نہیں رکھتی۔ ایک مسلمان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستگی کسی مربی سے وابستگی کی حیثیت نہیں رکھتی۔ یہ ایک ایسا جذبہ ہے کہ اس جذبے کو وہی جان سکتا ہے جسے ایمان کی دولت نصیب ہوئی، جس نے ایمان کو نہیں چکھا، جس نے ایمان کو نہیں دیکھا، جس نے ایمان کو نہیں پہچانا، وہ اس جذبے کو کیا جانے گا، وہ اس جذبے کی قدر کو کیا جانے گا۔ اور آج مسئلہ یہی ہے، وہ دنیا جو ہمیں صبر کی تلقین کرتی، جو دنیا یہ ہمیں پیغام دینے کی کوشش کرتی ہے کہ یہ تو لوگوں نے کیا، چند شر پسندوں نے کیا ہے، اس کو نظر انداز کر دو، وہ دنیا حقیقت میں اس جذبے کو نہیں جانتی جو جذبہ ایک مومن کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑنے کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں کو دیکھو، نبی کی شخصیت سے کیسی محبت انہوں نے کی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسا تعلق انہوں نے قائم کیا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو دیکھو، ان کی سیرتوں کو دیکھو۔ وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں آپ کے سامنے بڑی مثالیں پیش کروں، ایک آدھ مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ حضرت زید بن حارثہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، آپ نے ان کے بارے میں بہت کچھ سنا، نبی کے منہ بولے بیٹے تھے۔ ان کا واقعہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے علی صحابہ میں پوری تفصیل کے ساتھ نقل کیا۔ عرب قبیلے کے ایک عام سے آدمی، ابھی کم عمری میں تھے، ابھی جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھ رہے تھے کہ یہ اپنی والدہ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے، ایک دوسرے قبیلے نے ان کو گرفتار کر لیا، غلام بنا لیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور بازار میں لا کر، عکاظ کا جو بازار لگتا تھا اس میں لا کر حضرت زید بن ثابت کو بیچ دیا۔ حکیم ابن حزام نے ان کو خریدا، حضرت عائشہ رضی اللہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا، انہی کی خاطر خریدا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جب حضرت خدیجہ الکبریٰ سے ہوئی تو حضرت خدیجہ نے زید بن حارثہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے میں دے دیا۔ غلام ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ گئے۔ ان کی جدائی پر ان کے والدین اور ان کے والد، ان کے چچا، وہ سارے کے سارے بڑے غمزدہ، بڑے نڈھال تھے۔ چند دنوں کے بعد انہی کے رشتہ داروں میں سے کسی نے مکہ میں حضرت زید کو دیکھ لیا، والدین کو جا کے خبر دی۔ ان کے والدین حضرت زید بن حارثہ کو لینے کے لیے پہنچے، سامنا ہوا، حضرت زید بن حارثہ کے پاس پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں موجود تھے، مال و دولت پیسہ لے کر پہنچے اور آ کر کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ اے محمد، تم قریش سے تعلق رکھتے ہو، قریش سے تعلق رکھتے ہو، قریش غلاموں کو چھڑانے کے معاملے میں بڑے فراخ دل واقع ہوئے، یہ ہمارا چہیتا بیٹا ہے، جو پیسہ لے سکتے ہو لے لو، ہمارے بچے کو آزاد کر دو۔ یہ آزاد تھا، زبردستی اس کو غلام بنایا گیا، کسی جنگ میں قیدی نہیں ہوا، لوگوں نے زبردستی اسے غلام بنایا ہے، آپ آزاد کر دو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ کو بہت چاہتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتنا مشکل فیصلہ میں اپنے طور پہ نہیں کر سکتا، میں زیادہ سے زیادہ اتنا کرتا ہوں، زید کو اختیار دیتا ہوں کہ وہ اگر چاہے تو تمہارے پاس چلا جائے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ زید بن حارثہ کو لایا گیا، باپ سامنے، چچا موجود ہے۔ حضرت زید بن حارثہ سے انہوں نے کہا کہ دیکھو معاملہ تمہارے اختیار میں ہے، چلے آؤ، ہم چلتے ہیں، اپنا گھر بساتے ہیں۔ زید بن حارثہ نے کہا کہ نہیں، میں نبی کی غلامی چھوڑ کے تمہارے پاس نہیں آ سکتا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے نہیں آ سکتا۔ پوچھا کیوں؟ پوچھا چچا نے، باپ نے، دونوں نے پوچھا، کہا یہ کیا ماجرا؟
تمہیں ہم آزادی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں اور تم غلامی میں رہنا چاہتے ہو، تم غلام بنے رہنا چاہتے ہو، اور اپنے سگے باپ اور چچا کو چھوڑ کر ایک اجنبی کے پاس رہنا چاہتے ہو۔ زید بن حارثہ نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ جس آدمی کی تم بات کرتے ہو اسے میں نے اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ بہتر پایا ہے، اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ بہتر پایا ہے، اور میں اس غلامی کو تمہاری اس آزادی پر اور تمہاری محبت پر، ان کی محبت کو میں ترجیح دیتا ہوں، انہی کے پاس رہنا پسند کروں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھا، کعبۃ اللہ میں تشریف لے گئے، لوگوں میں اعلان کیا کہ لوگوں یاد رکھنا، زید ابن حارثہ آج تک میرا غلام تھا، آج کے بعد یہ میرا بیٹا، زید ابن حارثہ میرا بیٹا ہے آج کے بعد۔ اور یہ منظر گھر والوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ زید اتنے اچھے مقام پہ ہے کہ آج کے بعد اس کے غلامی میں رہنے کا بھی ہمیں کوئی غم نہیں۔ نبی کے ساتھ جو رشتہ لوگوں نے قائم کیا نبی سے محبت کا، وہ ایسا انمول رشتہ تھا۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ماجرہ دیکھیں، جنگ احد کا موقع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں جب مسلمانوں پہ دوبارہ حملہ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب حملہ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو سخت خطرہ تھا۔ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ در بدر بھاگتے نظر آ رہے تھے، کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کرنے والا وقتی طور پہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسی حالت میں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی پیٹھ کے پیچھے کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر گزرنے والے سے کہتے اپنی تیر یہاں جمع کرتے جاؤ، ابو طلحہ آج خوب تیر اندازی کریں گے۔ حضرت ابو طلحہ کمان سے تیر چلاتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیٹھ کے پیچھے سے جھانک کر دیکھنا چاہتے کہ تیر جا کے کہاں گرتا ہے، کتنا نقصان کرتا ہے۔ حضرت ابو طلحہ کہتے اللہ کے نبی پیٹھ کے پیچھے سے سر نہ ہٹائیے، مجھے تو یہ ڈر لگتا ہے کہیں دشمن کا کوئی تیر آپ کو نہ لگ جائے۔ نہری دو نہ نہری، اللہ کے نبی میرا سینہ آپ کے سینے کے سامنے ہے، پہلے میرے سینے چھلنی ہونے دے، پھر کبھی آپ پر آ جائے۔ یہ حضرت ابو طلحہ کا وہ کردار ہے، محبت اور عقیدت کا وہ نمونہ ہے جو حضرت ابو طلحہ انصاری نے دیا۔ ایک تیسری مثال آپ کو وہ دیتا ہوں، ہجرت کا واقعہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ غار ثور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، غار ثور سے نکل کر مدینے کے راستے پہ آگے نکل کے راستے میں جاتے ہوئے کوئی نہیں، ایک رہنما ہے جو راستہ دکھانے والا، حضرت ابو بکر صدیق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جو جماعت ساتھ میں تھی بس اسی دو تین افراد جو نکلے وہی۔ حضرت ابو بکر صدیق راستے میں چلتے چلتے کبھی مسجد کبھی قافلے کے آگے چلے جاتے ہیں، آگے چلتے رہتے ہیں، تھوڑی دیر گزرتی ہے کہ اللہ کے نبی کے سامنے سے نکل کر پیچھے آ جاتے ہیں اور قافلے کے پیچھے پیچھے چلنے لگتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قافلے کے دائیں طرف آ جاتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قافلے کے بائیں طرف آ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ منظر دیکھ رہے تھے، پوچھا اے ابوبکر کیا ماجرا ہے، کیا معاملہ ہے کہ کبھی آگے رہتے ہو، کبھی پیچھے رہتے ہو، کبھی دائیں ہو جاتے ہو، کبھی بائیں ہو جاتے ہو۔ کہا اللہ کے نبی بات بس اتنی سی ہے کہ میں آپ کے ساتھ چل رہا ہوں، لیکن مجھے یہ ڈر لگا ہوا ہے کہ دشمن کسی سمت سے آپ پہ حملہ نہ کر دے، مجھے کبھی لگتا ہے کہ دشمن سامنے سے حملہ کر دے گا، میں پریشان ہو کر آگے چلنے لگتا ہوں، اور کبھی لگتا ہے کہ دشمن مجھے پیچھے آپ کے پیچھے سے حملہ کر دے گا، تو میں اپنے دل کو تسلی دینے اپنے آپ کے پیچھے چلنے لگتا ہوں، کبھی دائیں اور کبھی بائیں چلنے لگتا ہوں۔ میرے بھائیوں یہ مختلف مثالیں میں نے دی، تاریخ اگر آپ پڑھ کر دیکھیں گے، صحابہ کی جان نثاری، صحابہ کی قربانیاں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کا پیار اور ان کی محبت ایک ایسی مثال ہے جو اس بات کا پتہ دیتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایک ایسی بے مثال شخصیت تھی کہ جن سے محبت ہی محبت ہو سکتی ہے، کوئی آدمی ان سے نفرت ہی نہیں کر سکتا۔